جا رہا ہوں جس کے لیے مجھے لگتا ہے آپ نے حکم کیا ہائے ہائے دربار میں ہائے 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 چہرے پہ رونق تو دربار میں کب اپنے لیے آئی تھی بیوی زندہ باد تھوڑی چپ تو صدقے صدقے اسجد کو اسجد کو نرالے ہی انعامات فاطمہ واہ سائیں واہ کیا کہنے کیا کہنے بالکل واہ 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 مجھے تو حکم ہوا ہے آپ کو ایک گھنٹہ پڑھنا ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں کہ میں کتنا پڑھ گیا ہوں مگر جس محبت میں میں پڑھ رہا ہوں میرا پروگرام کچھ اور تھا مگر آپ کی محبت کو دیکھ کے میں آگے کا سفر کرنے جا رہا ہوں عزاداروں کو سلامت رکھے تیرے نام کی عرضیاں لکھ رہے چاند نرجس کے پل لگتا ہے تھک گئے ہیں یا تو کافی دیر سے بیٹھے ہیں اسی لیے تھوڑا تعاون درکار ہے مجھے کیونکہ بس میں بالکل ختم کرنے کے قریب آ گئے ہیں آپ کو گھبرانا نہیں ہے نیاز مجھے بھی کھانا ہے بات سیدھی ہے ممبر پہ کھڑا ہوں جھوٹ بولوں سیدہ کا مجرا ہوں نیاز مجھے بھی کھانا ہے مگر تھوڑا آپ کو ساتھ دینا پڑے گا پھر دونوں ہی جلدی کر دیں گے نیاز تیرے نام کی عرضیاں لکھ رہے چاند نرجس کے پردہ ہٹا دیجئے کب سے ہے منتظر کبریا کا ہر اس پہ غازی کا پر لگا مجھے پتا ہے کیونکہ ان کو میں اپنے ساتھ لے کے آیا ہوں یہ میں نے بڑا جہاد کیا مالک آپ سب کو سلامت رکھے ایسا شعر پڑھنے جا رہا ہوں
جو اذاکار آج تک نہیں بولا وہ یقیناً اس شعر پہ بولے گا. اور پھر میرا یہ اپنا عقیدہ ہے, میرا اپنا یقین ہے, جو اس شعر پہ نہیں بولے گا وہ آگے بھی نہیں بولے گا. آپ آئیں گے آقا تجھے زمانہ کی لسٹ میں نام آ گیا, آپ نے امام زمانہ کو سلام کیا. آپ آئیں گے آقا تجھے لائے گا آپ کے ساتھ مولا حسین آئے گا. ہم نے دیکھے نہیں سیدہ راضی ہو. ہم نے دیکھے نہیں مولا گیارہ علی ایک چہرے میں پارا دکھا دیجئے. امام حسین بادشاہ کا ماتمی بیٹھا ہو اور یہ ہاتھ بلند نہ ہو, یہ ہو نہیں سکتا. پورا کرب میں ہے میری آس کو دیر کر ہے تجھے جشن منانے کا جیسا آپ ادا کر رہے ہیں. پورا قریب میں ہے میری آس کو تیر کر ہے تجھے بھیج پاس کو صرف راضی نہیں بولے نہ تو وہ سر کو ایسے کر سکتا ہے. صرف غازی نہیں صرف غازی نہیں ساتھ اکبر بھی ہے. صرف غازی نہیں ساتھ اکبر بھی ہے دین کو بھی بے نقاب ہونا ہے. علی کا بیٹا زمانے میں آنے والا ہے, ابھی تو باغ فطر کا حساب ہونا ہے. چھوڑ دو میرے پاس چھوڑ دے ٹھیک ہے. سلام سلام آواز بلند سلام اللہ جو مجھے قصیدہ پہلے پڑھنا تھا وہ میں اب پڑھ رہا ہوں. اچھا پھر پڑھ دیا, انہوں نے ڈائری بند کر دی. پورا قریب ہے میری آس کو دیر کر ہے تجھے بھیج عباس کو صرف غازی نہیں ساتھ اکبر بھی ہے دیر سے ادھر ادھر اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ جس نے مجھے کہا تھا ایک گھنٹہ آپ کو پڑھنا ہے وہ چہرہ مجھے نظر نہیں آ رہا, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ سننے والے کتنا سنیں گے کیونکہ جس نے کہا ہے وہ ہے ہی نہیں. تو اب آپ کو برداشت کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. اے چند تارے اے چند تارے
آسمان زمین ہر جاتے